ویلنٹائن ڈے منانے والوں کے لیے دردناک عذاب۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، جو لوگ اس بات کو پسند کرتے ہیں کہ اہل ایمان میں بے حیائی پھیل جائے، ان کے لیے دنیا اور آخرت میں دردناک عذاب ہے۔ بقول شاعر، وضع میں تم ہو نثار تو تمدن میں ہنود، یہ مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کے شرمائے یہود۔